اور خامد بھی معذور ہے. لائق ہے, اس قابل ہے, انہوں ہی دیتا جا رہا ہے جانور. اور ضلع سیالکوٹ دی چیئرپرسن جناب ہنا ارشد بڑائی صاحبہ, میں انہاں نو دل دیا تھا گہرائیاں نال خوش آمدید کہنا. جی یہ تھیں جناب چیئرپرسن ہنا ارشد بڑائچ صاحبہ جو کہ پنڈال میں تشریف لا چکی ہیں, اور ہمارے اس پنڈال کی رونق کو دوبالا کیا انہوں نے, اور ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ وہ اپنا قیمتی ٹائم نکال کر ہمارے اس فنکشن میں اس فنکشن کی رونق کو دوبالا کرنے کے لیے تشریف لائے. ضلع ناروال تو نسیم بی بی زوجہ محمد نذیر خانوال کوٹ لکھا سنگھ یونین کونسل. یہ ہو گئی ہے نائلہ کی باری ہے, 15 نمبر نائلہ زوجہ محمد الیاس ٹلی پنڈ دا نام ہے, اور تادوال یونین کونسل ضلع ناروال تو انہاں دا تعلق ہے. بی بی قرآن اندازی بکس والے کاؤنٹر تے تشریف لے کے آ جائے. میں ریکویسٹ کروں گا کہ وہ کاؤنٹر تے تشریف لے کے آن, اور اس بی بی قرآن اندازی دے مراحل دے وچ ان کوپن پیش کرو. ان کی جی بھینس نکلی ہے بفلو بی 9, مبارک ہو آپ کو نائلا بھی. اپنی سیٹ پہ تشریف رکھے آپ. آپ کی گائے نکلی ہے جی, مبارک ہو آپ. انہاں نو ریکویسٹ کراں گا کہ وہ آن اور آ کے اس بی بی نو قرآن اندازی دے وچ ہیلپ کرن. تسی کہو سیل پسروڑ سے ان کی گائے نکلی ہے, اس کا نمبر 15 ہے, مبارک ہو جی. انہاں نو بہت بہت مبارک. ضلع کیڑا ہے؟ شمیم اختر زوجہ خان. شمیم اختر اپنا کوپن نکال رہی ہیں. شمیم اختر دی مجھ نکلی ہے جی, 10 نمبر ہے دا. بی بی بھی ڈسیبل ہے جی اور اکھاں تو معذور ہے.
ਕਲਸੂਮ ਬੀਬੀ ਦੀ ਮੱਝ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਜੀ, ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਹੈ ਇਹਦਾ ਟੈਗ ਨੰਬਰ 1 ਹੈ। ਕਲਸੂਮ ਬੀਬੀ ਤਹਿਸੀਲ ਪਸਰੋੜ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੱਝ ਨਿਕਲੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਹੈ ਉਹਦਾ। ਰਹਿਮਾਨਪੁਰਾ ਮੁਹੱਲਾ ਤਹਿਸੀਲ ਪਸਰੋੜ ਇਹ ਵੀ ਬੀਬੀ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਸ਼ਹਿਨਾਜ਼ ਬੀਬੀ ਇਹ ਆਪਣਾ ਕੂਪਨ ਨਿਕਾਲੇਂ। ਸ਼ਹਿਨਾਜ਼ ਕੋ ਸਰ ਸ਼ਹਿਨਾਜ਼ ਕੋ ਸਰ ਦੀ ਮੱਝ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦਾ ਨੰਬਰ 6 ਨੰਬਰ ਹੈ। ਜਵੇਦ ਅਖਤਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਨਰਵਾਲ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਕੁਰਾਂਦਾਜ਼ੀ ਵਾਲੇ ਕੂਪਨ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਏ। ਅਮਾਨਤ ਬੀਬੀ ਦੀ ਗਾਇ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਜੀ, ਇਹਦਾ ਨੰਬਰ 16 ਹੈ। ਆਪਣਾ ਕੂਪਨ ਹਾਸਲ ਕਰੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਮਰਾ ਸਾਡੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੀ ਲੇਡੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਵਾਸਤੇ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਏ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ। ਆਗਾਜ਼ ਹੈ ਰੱਬੇ ਬਾਬਰਕਤ ਕੇ ਪੁਰ ਜਲੀਲ ਨਾਮ ਕੇ ਸਾਥ جس کے حکم سے ہوائیں پورب سے پچھم کی جانب گامزن ہیں اور جس نے گوبر اور خون کے درمیان سے سفید دودھ پیدا کیا اور جس میں شفا ہے پینے والوں کے لیے، اسی رب ببرکت کی حمد و ثنا کے واسطے ملتمس ہوں جناب حافظ قمر مشتاق صاحب سے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والأنعام خلقها لكم في ਛੁਪਾਇਓ ਕੋ ਬਨਾਯਾ ਉਨਮੇ ਤੁਮਾਰੇ ਜਾਣੇ ਕਾ ਵੀ ਸਮਾਨ ਹੈ ਔਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸੇ ਫਾਇਦੇ ਹੈ ਉਨਮੇ ਸੇ ਖਾਤੇ ਵੀ ਹੋ ਔਰ ਉਨਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਤੁਮਾਰੀ ਰੌਣਕ ਵੀ ਹੈ ਜਬਕਿ ਇਨਕੋ ਸ਼ਾਮ ਕੇ ਵਕਤ ਲਾਤੇ ਹੋ ਜਬਕਿ ਇਨਕੋ ਸੁਬਹ ਕੇ ਵਕਤ ਛੋੜ ਦੇਤੇ ਹੋ ਔਰ ਵੋ ਤੁਮਾਰੇ ਬੋਝ ਵੀ ਲਾਦ ਕਰ ਇਸੇ ਸ਼ਹਿਰ ਕੋ ਲੈ ਜਾਤੇ ਹੈ ਜਹਾਂ ਤੁਮ ਬਦੌਨ ਜਾਨ ਕੋ ਮਿਹਨਤ ਮੇਂ ਡਾਲੇ ਹੋਏ ਖੁਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕਤੇ ਥੇ ਵਾਕਈ ਤੁਮਾਰਾ ਰੱਬ ਬੜੀ ਸ਼ਫਕਤ ਵਾਲਾ ਔਰ ਰਹਿਮਤ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਆਮੰਤੁ ਬਿੱਲਾਹਿ ਸਦਕੱਲਾਹੁ ਅਲਅਜ਼ੀਮ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ।
جزاک اللہ ماشاءاللہ. تشنگی جب تیری رحمت کو صدا دیتی ہے، میرے ہونٹوں سے لپٹ جاتا ہے دریا تیرا. میں نے چاہا تجھے، یہ بھی ہے نوازش تیری، ورنہ ہر ایک کو ملتا نہیں صدقہ تیرا. حضور اقدس رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں مدہ سرائی کے واسطے ملتمس ہوں جناب ڈاکٹر خلیل احمد صاحب، اڈیشنل ڈائریکٹر لائف اسٹاک سیالکوٹ. باد رحمت سنک سنک جائے، وادی جا مہک مہک جائے. باد رحمت سنک سنک جائے، ماہ طیبہ کا جب خیال آئے، ماہ طیبہ کا جب خیال آئے، شب ہجراں چمک چمک جائے، شب ہجراں چمک چمک جائے. جب سمائے نظر میں وہ پیکر، جب سمائے نظر میں وہ پیکر، ذہن میرا دمک دمک جائے، ذہن میرا دمک دمک جائے. رہنما گر نہ ہو وہ سیرت پاک، رہنما گر نہ ہو وہ سیرت پاک، ہر مسافر بھٹک بھٹک جائے، ہر مسافر بھٹک بھٹک جائے. وادیِ جاں مہک مہک جائے. ڈاکٹر خلیل احمد صاحب، اڈیشنل ڈائریکٹر لائف اسٹاک سیالکوٹ. خوبصورت آواز کے ساتھ ساتھ بہت ہی خوبصورت انتظام. میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ بہت ساری تالیوں میں ڈائریکٹر اڈیشنل ڈائریکٹر صاحب کا شکریہ کیجیے. آپ کی بہت ساری تالیوں میں یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ ان کا شکریہ کر رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے اتنا اچھا ایک انتظام کیا. اس سے پہلے بھی جتنے بھی یہاں پہ فنکشن ہوئے ہیں ان میں بہت اچھی مینجمنٹ دیکھنے کو ملی اور بہت اچھا انتظام تھا. آپ لوگوں کے لیے انہوں نے کھانے کا بھی انتظام کیا ہوا ہے. تمام خواتین جو ہیں ان کو یہ تقریب کے اینڈ پہ جو ہے وہ کھانا بھی سرو کیا جائے گا. اب اس پروجیکٹ کے بارے میں اپنے ویوز کا اظہار کرنے کے لیے، اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے، اس پروجیکٹ کی افادیت سے آپ لوگوں کو آگاہ کرنے کے لیے، اس کے خد و خال پہ روشنی ڈالنے کے لیے، میں جس شخصیت کو مائک پہ دعوت دینے جا رہا ہوں، ویٹنری حلقوں میں ان کا نہایت ایک بلند مقام ہے. ویٹنری پروفیشن میں ان کا نام نہایت ہی عزت اور احترام سے لیا جاتا ہے. ڈویژن گجرانوالا کے کونا کونا میں جا کے ڈائریکٹر صاحب اپنے دست شفقت سے جو حقدار خواتین ہیں ان میں جانور تقسیم کرتے رہے ہیں، ہر جگہ پہ وہ خود پہنچتے ہیں. بہت ساری آپ کی تالیوں کی گونج میں خواتین و حضرات استقبال کیجئے ڈائریکٹر لائف اسٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ گجرانوالا ڈویژن جناب عزت ماب ڈاکٹر غلام محمد گل صاحب. آپ کی بہت ساری تالیوں.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. انتہائی قابل ساد احترام محترمہ ہنا ارشد وڑائی صاحبہ چیئرپرسن ضلع کونسل سیالکوٹ، عاشق حسین ڈوگر صاحب ایڈیشنل سیکرٹری لائف اسٹاک اینڈ ڈیلی ڈیولپمنٹ حکومت پنجاب، جناب عبدالحمید قاسم صاحب ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ، جناب شاہد عباس صاحب اسسٹنٹ کمشنر سیالکوٹ، وسیم چودھری صاحب پرنسپل، اور معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم. یہ اقبال کا شہر ہے اور میں نام بھی ابتدا بھی اسی کے ایک شعر سے کرتا ہوں کہ نہیں ہے نامید اقبال اپنی کشتے ویراں سے، نہیں ہے نامید اقبال اپنی کشتے ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی. جناب والا، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج کا یہ پروگرام ان لوگوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے جو کہ ہمارے معاشرے میں، ہمارے اس پاکستان میں، اور پھر خاص طور پہ دیہاتوں میں ایک غربت کی زندگی بسر کر رہی ہیں، اور وہ بھی وہ خواتین ہیں جو کہ انتہائی غریب ہیں، اور یہ ہم سب جانتے ہیں کہ وہ غربت کی لکیر سے بھی نیچے زندگی بسر کر رہی ہیں. پاکستان کو مرض وجود میں آئے ہوئے 70 سال ہو چکے ہیں، آج تک کسی حکومت نے یہ ایسا آسن اور قابل ستائش پروگرام نہیں ترتیب دیا جس میں صرف اور صرف دیہاتی خواتین، اور وہ خواتین جو کہ انتہائی غریب ہیں، ان کی مدد کرنے کے لیے، ان کو اپنے گھروں میں باعزت زندگی گزارنے کے لیے، ان کے بچوں کی اچھی تعلیم و تربیت کے لیے، یہ آج سے کوئی 10 سال پہلے ضلع ناروال سے، چونکہ ناروال کی خواتین بھی یہاں پہ موجود ہیں، مرد بھی موجود ہیں، ضلع ناروال سے ایک پروگرام بنایا گیا تھا جس میں بکریاں، بھیڑ بکریاں دی گئی تھیں، اور وہ پروگرام اتنا کامیاب ہوا کہ وہ بھیڑ بکریاں ابھی بھی موجود ہیں، اور دو دو دی تھی ہم نے، آج 10-10 بن چکی ہیں. اسی کے کنسپٹ کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ 2014 میں جب فلڈ آیا تھا، اس وقت جانور لوگوں کو مفت دیے گئے تھے، اور ایک جانور کے بدلے میں دو دو جانور دیے گئے تھے، اور یہ بھی تھا کہ اس میں جو خاص طور پہ جو غریب لوگ تھے ان کی محکمہ ریونیو نے لسٹ تیار کی، اور وہ اس لسٹ کے مطابق جانور تقسیم کیے گئے. اور اسی طرح یہ پروگرام 2014 کے بعد جناب میاں شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب، اور جناب سیکرٹری لائف اسٹاک نسیم صادق صاحب نے اس پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے ان غریب لوگوں کے لیے جوٹیاں، بھیڑیاں اور بھیڑ بکریاں مفت دینے کا پروگرام شروع کیا. یہاں کے آپ جانتے ہیں کہ اس ملک میں تو جانور کو ٹیکہ لگانے کے لیے بھی ویکسین کی قیمت ہوتی تھی، لیکن آج آپ دیکھ رہی ہیں کہ یہ انتہائی قیمتی جانور، بہت اعلیٰ نسل کے جانور، اور ان عورتوں کو اور غریب عورتوں کو آج مفت دیے جا رہے ہیں. جناب والا، آج اسی گراؤنڈ میں یہ ہمارا تیسرا پروگرام ہے، جبکہ اس سے پہلے 2 پروگرام اور ایک کالج میں اور ایک اسکول کی گراؤنڈ میں ہوا تھا، اور آج یہ ہمارا 4th پروگرام ہے جو کہ سیالکوٹ میں ہو رہا ہے. اور اس کی سب سے بڑی خوبصورتی یہ ہے کہ اس میں کوئی ہم نے ڈیٹ نہیں رکھی ہوئی، جب بھی کوئی بندہ درخواست دے گا اگلی دفعہ جب جانور تقسیم ہوتے ہیں اس کو جانور مل جاتے ہیں. اور اسی طرح پورے پنجاب میں یہ پروگرام چل رہا ہے،
और पंजाब में आज तक 12,977 बड़े जानवर तकसीम हो चुके हैं, यानी के गाय और भैंसे तकसीम हो चुकी हैं। और इसी तरह पूरे पंजाब में 15,076 भेड़ बकरियां तकसीम की जा चुकी हैं। गुजरांवाला डिवीजन में आज तक इसके अलावा 2,076 बड़े जानवर तकसीम हो चुके हैं और 2,524 छोटे जानवर तकसीम हो चुके हैं। अब मैं सियालकोट और नारोवाल की फिक्र बताता चलूं, तो सियालकोट में 652 जैनी के गाय और भैंसे आज तक तकसीम हो चुकी हैं और छोटे 1100 जानवर तकसीम हो चुके हैं। और सियालकोट डिस्ट्रिक्ट में पूरे पंजाब में सबसे ज़्यादा जानवर तकसीम हुए हैं। और वो जानवर जो पिछले साल हमने दिए थे, उन्होंने बच्चे दिए हैं, और आज वो औरतें, वो गरीब औरतें जिन्होंने कभी खालस दूध नहीं मिला था पीने के लिए, एक तो उनको खालस दूध मिल रहा है और दूसरा इसके साथ साथ वो कोई 2-4 किलो दूध रोजाना बेचकर अपने घर का खर्चा चला रही है। और उनके बच्चे जो हैं वो भी अच्छे स्कूलों में, जिस तरह अमीर लोगों के बच्चे पढ़ते हैं उसी तरह अच्छे स्कूलों में पढ़ रहे हैं। जनाबे वाला, आज ये जो प्रोग्राम तरतीब दिया गया है, ये सिर्फ और सिर्फ स्पेशल खवातीन, खसूसी खवातीन जिनको हम डिसेबल कहते हैं, माजूर कहते हैं, माजूर का हम लफ्ज इस्तेमाल नहीं करते क्योंकि वो ये अपने आप को ये ना समझे कि हम किसी से कम हैं। आज आप देख रहे हैं कि ये खवातीन कितनी खुश हैं ये जानवर हासिल करके, कि इन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि इनको मुफ्त जानवर, इतने कीमती जानवर, और वो जानवर जो के किसी MNA MPA को या किसी बड़े अफसर को कभी नहीं मिल सकते, आज इन गरीब औरतों को हुकूमत पंजाब की मदद से ये मुफ्त दिए जा रहे हैं। चुनावे वाला, ये इस चीज का सबूत है कि हुकूमत पंजाब अपने फराइज से गाफल नहीं, बल्कि हर गरीब से गरीब आदमी का, हर गरीब से गरीब औरत का भी हाल उसको मालूम है। और उसी की बुनियाद पर आप देख रहे हैं इस मुल्क में मेरिट पे काम करना कितना मुश्किल है, लेकिन ये प्रोग्राम हमारा 3 साल से चल रहा है। आप देख रहे हैं कि कोई भी एक भी जानवर जो है किसी की सिफारिश पर, किसी की रिश्वत पर कोई भी किसी को नहीं मिल सकता। ये तमाम हमारे महकमे की देर रात मेहनत का नतीजा है कि हमने जो कागजात भी पूर करवाए हैं वो भी इन खसूसी खवातीन के घर जाकर करवाए हैं। आज इनको पहली दफ़ा जहाँ पे हमने बुलाया है जानवर देने के लिए, कि आप यहाँ पे, क्योंकि ये भी एक साफ और शफाफ कुरानंदाजी के जरिए उसकी वजह से आज इनको बुलाना पड़ा है कि आपने देखा हर खवातीन ने खुद अपनी पर्ची निकाली है, खुद अपनी किस्मत का फैसला किया है, खुद अपना जानवर सेलेक्ट किया है। और आज ये खवातीन जो हैं ये हमारे लिए VIP हैं, हमारे लिए खसूसी हैं, हमारे लिए मोहतरम हैं। और इंशाल्लाह अगले 3 साल तक हमारा ये जानवर इनके साथ रहेगा और हमारा अमला जो है घर जाकर इस जानवर की जो वैक्सीनेशन होगी वो करेगा, जो इसकी देखभाल में लिए ज़रूरत होगी वो करेगा। तो लिहाजा मेरी इनसे इल्तमास ये है, ये हमारी माएँ बहनें जो कि आज हमारे पास बैठी हैं और ये बिल्कुल मुबारकबाद की मुस्तहिक हैं कि इनको वो जानवर दिए जा रहे हैं जो कि आज से 20 साल पहले अमीर लोग अपनी माओं बहनों को जहेज में देते थे। आज वही जानवर हुकूमत पंजाब इन गरीब और खसूसी औरतों को मुफ्त दे रही है। जनाबे वाला, क्योंकि मोहतरमा जना अरशद साहिबा जो कि बहुत ही मसरूफ़ होती हैं और आप लोगों की खसूसी औरतों की हौसला अफजाई के लिए अपना कीमती वक्त निकाल कर, और महकमा के अफसरान भी आपका अपना कीमती वक्त निकाल कर आपकी हौसला अफजाई के लिए आए हैं,
میں ان کا بھی شکر گزار ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں توفیق دے کہ ہم ان خصوصی عورتوں کی اسی طرح اور خاص طور پر حکومت پنجاب محکمہ لائف سٹاک ان کی خدمت جس طرح کر رہا ہے اسی طرح کرتا رہے اور اس طرح پاکستان بھی خوشحال ہوگا اور انشاءاللہ تعالی ہماری قوم کی ترقی بھی کرے گی۔ آخر پر میں اس شعر کے ساتھ ختم کرتا ہوں، خدا کرے میری عرض پاک پہ اترے وہ فصل گل جس سے اندیشہ زوال نہ ہو، جہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے برسوں، جہاں سے خزاں کو بھی گزرنے کی مجال نہ ہو، پاکستان پیدا باد۔ بہت شکریہ سر۔ ادھر جناب ڈاکٹر غلام محمد گل صاحب، ڈائریکٹر لائف اسٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ ڈویژن گوجرانوالہ۔ اب میں اپنے ایوان سے اظہار خیال کے لیے حاضرین ذی وقار، اب میں اپنے ایوان میں ایک روشن ممتاز و معتبر قندیل کو آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں۔ آپ کا نام ہونٹوں پر حرف دعا کی طرح، آنکھیں لذت دیدار پر نازاں، آج کی اس تقریب کی روح رواں، اس تقریب کے ماتھے کا جھومر، بڑی خوبصورت شخصیت، آپ کی بہت ساری تالیوں کی گونج میں متمل مزاج محاصل محترمہ ہنا ارشد وڑائی صاحبہ، چیئر پرسن ضلع سیالکوٹ۔ آپ کی بہت ساری تالیوں کی گونج میں محترمہ ہنا ارشد وڑائی صاحبہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب ایڈیشنل سیکرٹری عاشق حسین ڈوگر صاحب، جناب ڈاکٹر غلام محمد گل صاحب، ڈائریکٹر لائف اسٹاک، جناب ڈاکٹر حلیل احمد صاحب، ایڈیشنل ڈائریکٹر لائف اسٹاک، جناب ڈاکٹر سائمہ عمران سعید صاحبہ، ایڈیشنل ڈائریکٹر لائف اسٹاک ناروال، میرے تمام بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو میں ان تمام خواتین کو مبارک پیش کرنا چاہوں گی جن کو آج کی اس تقریب میں جانت ملے۔ اتنی اچھی تقریب آپ کے لیے سجائی گئی، میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ آگے بڑھیں، اپنا بزنس شروع کریں، اس سے یہ ایک پہلا قدم ہے اس کے لیے۔ آپ ان کو اچھی طرح پرورش دیں، ان کا خیال رکھیں، تو انشاءاللہ یہ آج ایک ہیں تو دو سے چار، چار سے چھ ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ میں وزیر اعلیٰ پنجاب میاں محمد شہباز شریف کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ انہوں نے ہمارے لیے اتنا اچھا پروگرام ترتیب دیا۔ بہت کم محکمے ایسے ہیں جو بہت بہتر کارکردگی کر رہے ہیں، ان میں سے ایک نام محکمہ لائف اسٹاک کا ہے۔ میں نے آج تک اتنا ویل آرگنائزڈ پروگرام کبھی نہیں دیکھا۔ میں نے پہلے بھی ان کا پروگرام اٹینڈ کیا، اس میں بھی یہی آرگنائزیشن نے کام کیا ہوا تھا، اتنا آرگنائز پروگرام تھا، اور آج بھی وہی لوگ ہیں۔ خاص طور پہ میں ڈاکٹر حلیل کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، میں بہت امپریسڈ ہوں ان کی کارکردگی سے، اللہ تعالیٰ اس کو ان کو اس کی جزا دیں۔ اور دوبارہ میری گزارش ہوگی تمام خواتین سے کہ اس موقع کو ہاتھ سے نہ جانے دیں، آپ کو اللہ تعالیٰ نے اتنا اچھا موقع دیا ہے، اس موقع کو حاصل کریں، ان جانوروں کا خیال رکھیں۔ شکریہ۔ ہاں
थोड़ा सा पीछे